كله ولك الشكر كله ولك الملك كله بيدك الخير كله اليك يدي الامر كله لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت هو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد وانزل من استغيا واراف من ملك واجود من سئل واوسى من اعطى اللهم انت الملك لا شريك لك فالفرد لا ند لك كل شيء خالق الا وجهك لن تطع الا باذنك ولن ترضى الا بمثلك تداوى وتشكر وترضى وتكفر اقرب الخليل واجمل خليل وكذول النفوس وحسب الناس وكتبت الاثار ونشدت الاعيان القلوب لك مفضيا والسر عندك علانيه الحلال ما احللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والامر ما قضيت والخلق خلقك والعبد عبدك وانت الله الرؤوف الرحيم وانت الله الرؤوف الرحيم وانت الله الرؤوف الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله اللهم اجعلنا نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو اهله واجزي الانبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي اللهم اغفر لي ولوالدي اللهم اغفر لي ولوالديك واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا انك رؤوف رحيم ربنا انك رؤوف رحيم اللهم اشرح صدورنا للاسلام اللهم اعطي الينا الايمان وزينه في قلوبنا وكره الينا الكفر والفسوق والنسيان اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك واقبل بقلوب جميع المسلمين الى طاعتك اللهم ان قلوبنا ونواشينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا واذا فعلت ذلك بنا فكن انت ولينا واهدنا الى سواء السبيل اللهم اهدنا الى سواء السبيل اللهم اهدنا الى سواء السبيل اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم الهنا مراكز امورنا اللهم الهنا مراكز امورنا واعذنا من شرور نفوسنا اللهم اعذنا من شرور نفوسنا اللهم اعذنا من شرور نفوسنا اللهم اقبل بقلوبنا الى دينك واقبل بقلوب طاعه المسلمين الى طاعتك ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطانا ربنا ولا تحمل علينا اثرا كما حملته على الذنب فلا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اتنا افضل ما تؤتي عبادك الصالحين اللهم اتنا افضل ما تؤتي عبادك الصالحين اللهم اتنا افضل ما تؤتي عبادك الصالحين واتنا افضل ما تؤتي الناس من المال والاهل والولد غير ضال ولا مضل اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى انك على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شاننا كله
ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تنزلنا صالح ما أتيتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصاره، اللهم أيد الإسلام وأنصاره، اللهم أيد الإسلام وأنصاره، وأذل الشرك وأشراره، اللهم أذل الشرك وأشراره، اللهم أذل الشرك وأشراره. اللهم إنا نجدك في ظهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، غير خزايا ولا ندامى ولا مفتونين. اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين، أمري بالطيرات والمابع ہم پوری کی پوری امت تیرے دربار میں گنہ گار ہیں، اپنے گناہوں کی اقرار کے ساتھ تیرے دربار سے آئے ہیں. اللہ میری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما، میری اور پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، پوری امت سے درگزر فرما، امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے. اے اللہ امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے، مجھے بات مغفرت اور مجھے بات رحمت امت کے اندر پیدا فرما دے، مجھے بات مغفرت مجھے بات رحمت پوری امت سے پیدا فرما دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا لے، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے، امت کی صلاحیتوں کو برباد، امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے، امت کے مالوں کی، امت کی جانوں کی، امت کی آبروں کی، امت کے دین کی، امت کے ماحول کی، اے اللہ پوری پوری حفاظت فرما. اس ملک میں خصوصاً اور سارے عالم میں عموماً اے اللہ ہماری ہماری مدد فرما، اور ہماری طرف ہر خیر کو متوجہ فرما، ہر شر سے، ہر فتنے سے، ہر بلا سے، ہر بیماری سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. جس عالی مقصد کے لیے آپ نے اس امت کو وجود کیا ہے، اے اللہ اس مقصد کی طلب پوری امت کی رہبری فرما دے، اے اللہ اس مقصد کی طلب پوری امت کی رہبری فرما دے، امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے، امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے، اپنے گناہوں پر پوری پوری ندامت عطا فرما کر ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے، ہمارے دلوں میں جنابت پیدا فرما کر ہمارے دل کو ہدایت سے منور فرما دے. اے اللہ ہماری دنیا بھی بہتر بنا دے، ہماری آخرت بھی بہتر بنا دے، ہمارا دین بھی بہتر بنا دے، موت تک اخلاص اور استقامت کے ساتھ تیرے حکموں پر ہم میں سے ایک ایک کو جمنے والا بنا دے. اے اللہ دین کی دعوت کو اور دین کے اسلام کو صحیح اصولوں کے ساتھ چلنے کی صورت پیدا فرما، اسلام کو فروغ عطا فرما، اسلام کو فروغ عطا فرما، پورے عالم میں حق اور ہدایت کے عام ہونے کا ایک گزریا فرما، ہر سر سے، ہر فتنے سے، ہر بیماری سے، اے اللہ ہر کٹی سے ہماری اسلام کی اور پوری پوری امت کی حفاظت فرما، ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، تو جس پریشانی میں ہے اس پریشانی سے اس کو نکال دے. اے اللہ جو ناجائز طور پر محفوظ ہیں انہیں عافیت کے ساتھ بری فرما دے، انہیں عافیت کے ساتھ بری فرما دے. اے اللہ ہر سب سے، ہر فتنے سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کی دیکھا ہے، لکھا ہے، وہ دعاؤں کے امیدوار ہیں، اے اللہ ان کی مغفرت فرما اور ان کی جائز مرادیں پوری فرما، ان کی جتنی جائز مرادیں ہیں وہ پوری فرما. اے اللہ جو پریشانی ہے، جو دشواری ان کی زندگی میں ہے، اس تمام دشواریوں کو یا اللہ عافیتوں کے ساتھ بدل دے، ہم کو سب کو دنیا اور آخرت کی عافیت نصیب فرما. جب تک زندہ رکھے اللہ تیرے دین کو زندہ رکھ، اور مرنے کا وقت آئے تو ہم میں سے ایک ایک کو حسن خاتمہ کی دولت نصیب فرما، تو یہ خاتمہ سے حفاظت فرما. موت اور ماں باپ موت نہ ہمارے برکت کو پتھر فرما، موت کے بعد کے ہلاکتوں سے حفاظت فرما، موت کے بعد ہماری حفاظت فرما،
موت کے بعد آنے والی ہمیشہ ہمیشہ کی رحمتوں سے مالا مال فرما جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہماری طرف سے جزائے خیر عطا فرما اور جتنی خیر انہوں نے مانگی ہے وہ ہم کو بھی عطا فرما اور جن جن شرور سے پناہ چاہیے ہے ان تمام شرور سے اور فتنوں سے ہمیں بھی اپنی حفاظت ہے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.